अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में घर घर बुखार सर्वे के दौरान 45,000 अफराद में कोरोना के अलामात पाए जाने का हुआ इंकशाफ। रियासत तेलंगाना में आइंदा 3 दिनों तक बारिश की पेश क़यासी। रैली और रोड शो पर जारी रहेगी पाबंदी, इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला। और मुंबई की एक इमारत में मुहीब आतिशज़दगी, 7 अफराद फौत, कई जख्मी। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में घर घर बुखार के सर्वे के दौरान 45,000 से ज़ायद अफराद में कोरोना वायरस के मुश्तबा अलामत पाए जाने का इंकशाफ हुआ है। जुमा के रोज़ रियासत भर में सेहत का अमला घर घर पहुंचकर हर शख्स के बुखार, खांसी, सर्दी की जांच का अमल शुरू किया है। इस दौरान 45,000 से ज़ायद अफराद में कोरोना के मुश्तबा अलामत पाए गए। उन तमाम को 5 दिनों के दवाइयों की किट हवाले करते हुए घर में अलग थलग रहने का मशवरा दिया जा रहा है। ये सर्वे आइंदा चंद दिनों तक जारी रहेगा। इसी दौरान वजीर सेहत हरीश राव ने आज सिद्दीपेट जिले में जारी घर घर फीवर सर्वे के काम का मुआयना किया। उन्होंने अपने महकमे के ओहदेदारों के साथ जिले के वार्ड नंबर 37 में घर घर पहुंचकर इस सर्वे के काम में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने अवाम में कोरोना की रोकथाम के सिलसिले में बेदारी पैदा की और कहा कि बुखार, खांसी और दीगर अलामात पर अवाम चौकसी इख्तियार करें और फौरी तौर पर अपना मुआयना करवाएं। उन्होंने मास्क के इस्तेमाल और एहतियात की ज़रूरत पर भी जोर दिया ताकि कोरोना से अवाम बच सकें। ये घर घर सर्वे रियासत भर में 1 हफ्ते तक जारी रहेगा। महकमे सेहत के हुक्काम ने निशानदही करते हुए कहा कि अवाम को खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है। हुकूमत 1 करोड़ होम आइसोलेशन किट्स की तकसीम को यकीनी बनाने के इक़दामात कर रही है। फीवर सर्वे में तिब्बी अहलकार आइसोलेशन किट्स, हामिला खवातीन को तिब्बी इमदाद, टीकों के हुसूल के काम भी कर रहे हैं। कलेक्टर्स और महकमे सेहत की टीमें फीवर सर्वे का काम कर रही हैं। सर्वे के जरिए कोरोना मामलात का पता चलाया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि कोरोना की दूसरी लहर के दौरान भी तेलंगाना में घर घर बुखार का सर्वे किया गया था और कोरोना वायरस के अलामत पाए जाने वालों को अद्वियात के किट्स दिए गए थे। रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ मकामात बिशमूल हैदराबाद में आइंदा 3 दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश की पेशकयासी की गई है। महकमे मौसमियात के ज़राए के मुताबिक हैदराबाद और तेलंगाना के चंद अजला में इतवार, पीर और मंगल को गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हो सकती है। रियासत के कई अजला में दिन के दर्ज हरारत में इजाफा हुआ है और रात के औक़ात कम दर्ज हरारत की वजह से सर्दी महसूस की जा रही है। लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने बीजेपी के रियासती सदर व रुकने पार्लियामेंट करीमनगर बंडी संजय की गिरफ्तारी के मामले में तेलंगाना हुकूमत के चीफ सेक्रेटरी बिशमूल कई ओहदेदारों को नोटिस जारी की है और उन तमाम को 3 फरवरी के दिन कमेटी के सामने हाजिर होने की हिदायत दी है। इससे कबल ही कमेटी ने रियासत के DGP महेंदर रेड्डी, करीमनगर के पुलिस कमिश्नर सत्यनारायणा, जगतियाल DSP प्रकाश और करीमनगर के इंस्पेक्टर पुलिस को भी लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने नोटिस जारी की थी। बताया गया है कि गुज़िश्ता रोज दिल्ली में बंडी संजय ने कमेटी के सामने हाजिर होते हुए उनकी गिरफ्तारी की रोयदाद से वाकिफ करवाया था। उन्होंने कमेटी को बताया कि वो गुज़िश्ता माह मुलाजिमीन के मसाइल पर खामोश तरीके से करीमनगर में वाक़े अपनी ऑफिस में जागरण दीक्षा करने वाले थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें कोविड क़वायद की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करते हुए ऑफिस की गेट को गैस कटर की मदद से काट कर उन्हें ज़बरदस्ती गिरफ्तार किया था। तेलंगाना में ज़रई और गैर ज़रई अराज़ियात और जायदादों की मार्केट कीमतों के अलावा रजिस्ट्रेशन चार्जेस में फिर एक मरतबा इजाफा होने वाला है। महकमे स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन की जानिब से ज़मीनों की मार्केट कीमतों में इजाफे की तजवीज़ को हुकूमत ने मंजूरी दे दी है। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने अहकाम जारी करते हुए महकमे स्टाम्प एंड रजिस्ट्रेशन को ज़मीनों की मार्केट कीमतों में इजाफे का जायज़ा लेने की इजाज़त दी है। 6 महीने कबल ही रियासत में ज़रई और गैर ज़रई अराज़ियात और जायदादों की मार्केट कीमतों और रजिस्ट्रेशन की शरहों में इजाफा हुआ था। गुज़िश्ता साल 22 जुलाई को हुकूमत ने ज़रई और गैर ज़रई अराज़ी और जायदादों की कीमतों और रजिस्ट्रेशन फ़ीस में 50% तक इजाफा किया था। अब 6 माह बाद ही दोबारा कीमतों में इजाफे का फैसला किया जा रहा है। साल 2013 के बाद हुकूमत की जानिब से अराज़ियात की कीमतों में पहली मरतबा जुलाई 2021 में इजाफा किया गया था, जिससे ज़रई और गैर ज़रई अराज़ियात के अलावा प्लाट्स और फ्लैट्स की मार्केट कीमतों में इजाफा हुआ था। कीमतों में इजाफे से मुताल्लिक़ 3 स्लैब बनाए गए थे। जिन इलाकों में अराज़ियात की कीमत कम है वहाँ 50% का इजाफा किया गया है। औसत कीमत वाली अराज़ियात में 40% और ज़्यादा कीमत वाली अराज़ियात
ٹکٹ کی قیمتوں میں 30% کا اضافہ کیا گیا ہے اور رجسٹریشن فیس میں 5 سے 7% کا اضافہ کیا گیا تھا۔ اب دوسری مرتبہ قیمتوں میں اضافہ بھی 50% تک کرنے کا امکان ہے۔ آلودہ پانی پینے کی وجہ سے 28 بکریوں کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ضلع نرمل کے کنٹالہ منڈل کے سوریا پور میں پیش آیا۔ گزشتہ 3 دنوں سے بکریوں کی موت پر کسانوں نے تشویش کا اظہار کیا اور بکریوں کو مویشیوں کے ڈاکٹرز کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹرز نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ وہ بکریوں کو پانی نہ پلائیں، جس پر 3 دنوں سے ان بکریوں کو پانی نہیں پلایا جا رہا ہے۔ ان کسانوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان بکریوں کی دوا کے لیے اب تک 20,000 روپے خرچ کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے فکر مندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ روزانہ ایک بکری کی موت ان کے لیے ناقابل فہم بن گئی ہے۔ انہوں نے حکومت سے اس سلسلے میں تعاون کی خواہش کی ہے۔ مرکزی حکومت نے بین الاقوامی مسافروں کی آمد سے متعلق نظر ثانی شدہ رہنمایانہ ہدایات جاری کی ہیں، جن کا اطلاق آج 22 جنوری سے ہوگا۔ رہنمایانہ ہدایات میں بین الاقوامی مسافرین اور ایئر لائنز اور تمام داخلہ پوائنٹس کے لیے ضابطے مرتب کیے گئے ہیں۔ ان ہدایات کے مطابق کووڈ کے خطرے والے ممالک سے آنے والے مسافر اگر ہندوستان آنے پر کووڈ سے متاثر پائے گئے تو ان کا معیاری ضابطے کے مطابق علاج کیا جائے گا یا الگ تھلگ رکھا جائے گا اور انہیں لازمی طور پر کوارنٹائن سینٹر میں نہیں رکھا جائے گا۔ پہلے کی رہنمایانہ ہدایت کے مطابق انفیکشن سے متاثر پائے جانے والے مسافرین کو پروٹوکول کے مطابق کوارنٹائن سینٹر میں رہنا لازمی تھا۔ کووڈ کے زیادہ خطرے والے ممالک سے آنے والے مسافرین کو اپنی منسلک پرواز پر سوار ہونے سے پہلے آمد کے بعد کووڈ-19 ٹیسٹ کے لیے سیمپل دینا ہوگا اور ٹیسٹ کا نتیجہ آنے تک انہیں ایئرپورٹ پر ہی انتظار کرنا ہوگا۔ دیگر ممالک سے آنے والے مسافرین میں سے 2% کا ہوائی اڈے پر ٹیسٹ کیا جائے گا۔ ان 2% مسافروں کی نشاندہی متعلقہ ایئر لائنز کریں گی۔ رپورٹ منفی پائے جانے کی صورت میں ان 2% بشمول تمام مسافرین کو 7 دن تک گھر میں کوارنٹائن میں رہنا ہوگا اور 8ویں دن RT-PCR ٹیسٹ کرانا ہوگا۔ یہ ٹیسٹ بھی منفی آنے کے بعد انہیں مزید اگلے 7 دن تک اپنی صحت پر نگاہ رکھنی ہوگی اور اگر ایسے مسافر انفیکشن سے متاثر پائے گئے تو ان کے نمونے جینومک ٹیسٹنگ کے لیے بھیجے جائیں گے۔ اس کے علاوہ دیگر رہنمایانہ ہدایات پہلے کی طرح ہی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ہفتے کو 5 ریاستوں میں ہونے والے اسمبلی انتخابات کے حوالے سے ایک میٹنگ کی۔ میٹنگ میں انتخابی ریلی، روڈ شوز اور جلوس پر پابندی برقرار رکھنے کا بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق کورونا انفیکشن کے بڑھتے ہوئے کیسز اور کورونا ویکسینیشن کی صورتحال کے پیش نظر کمیشن نے انتخابی ریلی پر پابندی کو فی الحال آگے بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ کمیشن کی اس میٹنگ میں چیف الیکشن کمشنر کے علاوہ تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ 5 ریاستوں کے چیف الیکشن کمشنرز نے بھی کمیشن کی میٹنگ میں فیصلہ کیا۔ الیکشن کمیشن کی اس میٹنگ میں کورونا کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، جس کے بعد انتخابی ریلیوں پر پابندی بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ حالانکہ اس مرتبہ الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کو پہلے سے زیادہ چھوٹ دی ہے۔ ممبئی کی ایک عمارت میں مہیب آتش زدگی کا حادثہ پیش آیا۔ ممبئی کے بھاٹیا ہاسپٹل کے قریب 20 منزلہ عمارت میں یہ آگ بھڑک اٹھی۔ اس حادثے میں 7 افراد فوت ہو گئے تھے۔ مزید 15 افراد ہاسپٹل میں زیر علاج ہیں۔ حکام نے بتایا کہ 6 معمر افراد جنہیں آکسیجن کی ضرورت تھی کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ اگرچہ کہ آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، لیکن کئی گھنٹوں تک عمارت کے اطراف کثیف دھواں دیکھا گیا۔ حکام نے 13 فائر انجنوں کی مدد سے آگ بجھانے کا کام کیا۔ آگ لگنے کی وجہ فوری طور پر معلوم نہیں ہو پائی ہے۔ بالی ووڈ کے مسٹر پرفیکٹ عامر خان کی فلم لال سنگھ چڈھا، جس کا شائقین بے چینی کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں، 14 اپریل کو ریلیز ہوگی۔ یہ فلم پہلے دسمبر سن 2021 میں ریلیز ہونے والی تھی، لیکن اچانک کورونا کیسز میں اضافہ ہونے کے بعد فلم کی ریلیز ملتوی کر دی گئی تھی۔ اب عامر خان نے تمام افواہوں کو ختم کرتے ہوئے فلم کی نئی ریلیز کا اعلان کر دیا ہے۔ عامر خان پروڈکشن نے اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل پر پوسٹ کرتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ یہ فلم 14 اپریل کو بیساکھی کے موقع پر ریلیز ہوگی۔ امریکہ کے ٹیکساس میں ہوئے یرغمال والے واقعے کے بعد ایک مرتبہ پھر پوری دنیا کا دھیان پاکستان میں سرگرم دہشت گردی پر گیا ہے۔ یہاں ایک یہودی عبادت گاہ میں پاکستانی نژاد کے شخص نے 4 لوگوں کو یرغمال بنایا تھا اور انہیں چھوڑنے کے بدلے پاکستان کی لیڈی القاعدہ سائنسداں عافیہ صدیقی کی رہائی کی مانگ کی تھی۔ اس واقعے کو امریکہ نے دہشت گردانہ واقعہ قرار دیا ہے۔ اب ہندوستان نے ٹیکساس واقعے کی مثال دیتے ہوئے بتایا ہے کہ کیسے پاکستان پوری دنیا کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔
امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ میں گھر گھر بخار سروے کے دوران 45,000 افراد میں کورونا کے علامات پائے جانے کا ہوا انکشاف۔ ریاست تلنگانہ میں آئندہ 3 دنوں تک بارش کی پیش قیاسی۔ ریلی اور روڈ شو پر جاری رہے گی پابندی، الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ۔ اور ممبئی کی ایک عمارت میں مہیب آتش زدگی، 7 افراد فوت، کئی زخمی۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔